खुशामदी नाज़रीन, नया इनकलाब न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। आइए देखिए आज की अहम खबर हम आपको औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद शाह हामिद हुसैन शुतारी, नायब सदर ऑल इंडिया मजलिस इनक़िलाब मिल्लत हैदराबाद के अवाम, खुसूसन उन असाब से मुखातिब हूँ जो तारीख़ पे नज़र रखते हैं और जद्दोजहद को ज़िंदगी समझते हैं। मैं आपको इस तारीख़ी हकीकत की तरफ ले जाना चाहता हूँ। पुलिस एक्शन से पहले मक्का मस्जिद का इंतज़ामिया और जो है शाही मस्जिद बाग़ अम्मा का इंतज़ामात जो है सरफ़ ख़ास मुबारक के तहत थे, और जब पुलिस एक्शन हो गया तो इनके इंतज़ामात एंडोमेंट डिपार्टमेंट के तहत मुंतकिल हुए। एंडोमेंट में जहाँ ये मसाजिद है, इसके अलावा दरगाह जात है और जो मामूलात जो दीवानी से ताल्लुक़ रहते थे वो एंडोमेंट डिपार्टमेंट से इजरा किए गए। और 1956 में जब औक़ाफ़ का क़याम अमल में आया तो ये जब क़याम अमल में आया तो जो है यहाँ पर जो है वो दरगाह जात वगैरह के जो मुतवल्ली हैं वो जो है सर्विस सर्टिफिकेट ले जाते और रुख़ुमात हासिल करते थे। लेकिन मक्का मस्जिद और जो है शाही मस्जिद के इंतज़ामात एंडोमेंट डिपार्टमेंट के तहत थे। वहाँ के इमामों की, मौज़िनों की और एम्प्लॉइज़ की तनख्वाह बखूबी अदा की जाती थी और ये आसार क़दीमा से मुताल्लिक़ है। लेकिन जो है हमारे वो असाब जो इनक़िलाब पैदा करना चाहते हैं, उन्होंने जो है माइनॉरिटी डिपार्टमेंट में मुंतकिल करने के लिए बड़ी जद्दोजहद की और माइनॉरिटीज़ में इनको मुंतकिल किया गया। सियासी ज़हनियत रखने वाले लोग जो क़ियादत सियासी तौर से करते हैं मुसलमानों के नाम पे, उनका काम था कि वो तमाम नशे व फराज को पेश नज़र एंडोमेंट से माइनॉरिटी डिपार्टमेंट को क्यों तब्दील करना, क्यों ट्रांसफ़र करना पड़ा ये चीज़ों को, मक्का मस्जिद को, शाही मस्जिद को? ये डिपार्टमेंट से मुंतकिल करने के सिलसिले में कुछ लोग जहन बना लिए थे और एंडोमेंट में ज़्यादातर जो है ये हिंदू असाब की मामूलात वगैरह थे। तो इस वास्ते ये समझा गया कि हमारी मस्जिद के इंतज़ामात वो नहीं कर सकते, लिहाजा माइनॉरिटी का डिपार्टमेंट क़ायम कर दिया गया। तो वहाँ पर मुंतकिल इस वास्ते किया गया कि ये इंतज़ामात बेहतर होंगे, लेकिन कोई इंतज़ामात बेहतर नहीं हुए और जो है ना मुलाज़िमीन के साथ इंसाफ हुआ, ना उनकी तनख्वाहें बढ़ाई गई, ना उनको तनख्वाहें वक्त पे पेमेंट की गई। और अब तो अफसोस की बात यह है कि इसे आउटसोर्सिंग के हवाले कर दिया गया है, जबकि एंडोमेंट डिपार्टमेंट में मनाजिर के पुजारियों और जो स्टाफ काम करता है उनकी तनख्वाहें जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ की तरह स्किल दे दिया गया है और उनके साथ इंसाफ हो रहा है। और हमारे साथ जो है इस किस्म का अमल हो रहा है कि हमारी मतालिबात को तक वो गौर से नहीं सुनना चाहते। तो उसके बाद जो हमारी क़ियादतें हैं, हमारी क़ियादतें भी नहीं चाहती कि मुसलमान पुरसकून अंदाज में किसी गवर्नमेंट की स्कीमात से मुस्तफ़ीद हों। मैं मुतालिबा करता हूँ KCR साहब से कि आप जो है ये आउटसोर्सिंग का जो आर्डर्स जारी हुए हैं इसे फ़ौरन मनसूख करें, वरना हैदराबाद के मुसलमान और मुख्तलिफ़ तंजीमें ये गौर कर रही है कि जो है आपके इस इक़दाम के सिलसिले में जो है तहरीक चलाई जाए और तहरीक के बाद ही आप जो है इन आर्डर को कैंसिल करेंगे। और दूसरा मसला जो मैं अवाम उन्नास से बयान करना चाहता हूँ वो ये है कि 15 दिन से ज़्यादा का अरसा हुआ है कि नुपुर शर्मा का और नवीन जंडाल का बीजेपी से ही ताल्लुक़ था, जिन्हें जो है मुअत्तल किया गया है। मुअत्तल करना जो है एक प्रोसीजर है,
لیکن وہ جو ہے حقیقی اعتبار سے قانونی کارروائی کر کے سزا دلانا یہ جو ہے دیانتداری کا ثبوت ہوتا تھا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا، باوجود مطالبہ کرنے کے اسے بچایا جا رہا ہے اور جو ہے حفاظت کی جا رہی ہے۔ یہ جو ہے دھوکہ ہے اور یہ فریب ہے۔ میں چونکہ ایک سیاسی جماعت کا خادم ہوں، میرا احساس یہ ہے کہ آج مسلمان متحدہ طور سے پرامن انداز میں جو ہے اپنی بات حکومت تک پہنچائے، وہ جلسہ کریں، احتجاج کریں اور قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں بلکہ حکومت کو توجہ دلائیں۔ حیدرآباد کی مختلف تنظیمیں جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے نام سے 1 ملین مارچ منعقد کرنا چاہتی تھی، لیکن حکومت اور پولیس ڈپارٹمنٹ نے حالات حاضرہ کو پیش نظر رکھ کے یہ تجویز پیش کی کہ آپ جو ہے سڑکوں پہ مت آئیے بلکہ جلسہ کریں، اور ذمہ داران جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اسے قبول کیا اور اس سلسلے میں ایک جلسہ چنچل گوڑا کالج میں بروز ہفتہ عمل میں آ رہا ہے۔ میں مسلمانوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس جلسے میں شریک۔ یہ احتجاجی جلسہ چنچل گوڑا جونیئر کالج کے گراؤنڈ پہ منعقد ہوگا اور وہ ہفتے کے دن منعقد ہو رہا ہے۔ تو میں یہ درخواست کرتا ہوں حیدرآباد کے مسلمانوں سے کہ وہ جلسے میں شریک ہوں اور اتحاد کا ثبوت دیں۔ ایک اور افسوسناک نیوز یہ سنانا چاہتا ہوں کہ ہمارے شہر کے وہ قائدین جو انقلابی قائدین سمجھتے ہیں وہ کچھ کام تو نہیں کرتے، اور اگر کوئی کام کرتے ہیں تو روڑے اٹکاتے ہیں، تو ان کی طرف سے بھی جلسے کا اعلان ہوا ہے، اور جو ہے اس قسم کی حرکات سے مسلمانوں کے کاس کو نقصان پہنچتا ہے۔ مسلمان شعور کا مظاہرہ کریں اور ان لوگوں کے پیچھے مت جائیں جو ملت اسلامیہ کے لیے فائدہ بخش نہیں ہے۔ میں پھر ایک مرتبہ عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ پرسکون اور پرامن انداز میں اخلاص کے ساتھ اس جلسے میں شریک ہوں اور جلسے کو کامیاب کریں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ ہمارے مودی صاحب کی جو یہ 8 سال سے حکومت چل رہی ہے، مودی صاحب جو ہے ہتھیلی میں جنت بتاتے ہیں اور یہ اعلان کرتے ہیں کہ میں جو ہے 2 کروڑ نوکریاں دے دوں گا، کبھی 8 لاکھ نوکریاں دینے کی بات کرتے ہیں، کبھی 2 کروڑ کہتے ہیں، کبھی 1 لاکھ کہتے ہیں، ان کی بات کا کوئی بھروسہ نہیں۔ لیکن جو ہے پرامن انداز میں جو ملک چل رہا ہے وہاں پر جو ہے بدامنی پیدا کرنے کے پروگرام پیش کرتے ہیں۔ اگنی پتھ کا ایک اعلان کیا گیا کہ اگنی پتھ میں چونکہ پڑھے لکھے نوجوان جو ہے بے روزگار ہے، انہیں جو ہے ملازمت فوج میں دینا چاہتے ہیں، آپ دیجئے، لیکن اس میں کہا گیا کہ ہم 4 سال کے لیے دیں گے۔ پہلے فوج میں جن لوگوں کو دیا جاتا تھا 16 سال اور 20 سال تک جو ہے انہیں جو ہے ملازمتیں دی جاتی تھی، اس کے بعد ان کی صحت کے حساب سے جو ہے فوجی قواعد کی بنیاد پہ ان کو وظیفہ دے دیا جاتا تھا۔ اب پہلے ہی آپ یہ شرط رکھے 4 سال کی کیا ملازمت ہوگی، کیا 4 سال میں فوج میں کام کریں گے؟ پورے ہندوستان میں انتشار پیدا ہو گیا ہے، اور جہاں آپ کی بی جے پی کی حکومت ہے وہاں پر ہی وہ بہت ہی پرخطر انداز میں احتجاج ہو رہا ہے۔ بہار میں ہو رہا ہے، اتراکھنڈ میں ہو رہا ہے، اور جو ہے اس وقت جو ہے دلی تک بھی آ گیا ہے، اور مختلف مقامات تک جو ہے یہ تحریک پھیلنے کی پورے امکانات ہیں۔ میں مودی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ فوراً آپ جو 4 سال کا آرڈر جاری کیا ہے اس کو فوراً منسوخ کر دیں، اور جو ہے یہ جو تحریک چلانے والے نوجوان ہیں ان سے بات کریں اور ملک میں امن و امان پیدا کریں، اس واسطے کہ آپ نہ بے روزگاری کی طرف متوجہ کر سکتے ہیں عوام کی خدمت کے لیے، بجائے نہ مہنگائی پر کوئی آپ کی نظر ہے، نہ کمی کر سکتے ہیں، نہ جو ہے
عوام کو پرسکون انداز میں رہنے کے مواقع دے سک رہے ہیں، اور جو ہے بجائے اس کے آپ انتشار پیدا کر رہے ہیں، اور جو ہے جس کی وجہ سے عوام پریشان ہے۔ پہلے عوام جو ہے زندہ رہنے کے لیے مشکل حالات سے گزر رہی ہے، اور آپ جو ہے نئے نئے اسکیمات لا کے اور ہندوستان کی عوام کو پریشان کر رہے ہیں۔ اس سے آپ احتیاط کیجیے، یہی آپ کے لیے